अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे आप लोग? सब ठीक ठाक? एक नई वीडियो के साथ हाजिर होते हैं। कल पाकिस्तान और नमीबिया का मैच है और वही मैं आपसे बात हमेशा करता हूँ, वही मतलब इंडिया से मैच हारते हैं, फजूल किस्म की बातें, उसको निकाल दो, उसको निकाल दो, चार चार चेंजिंग्स कर दो, वो फलाना क्यों सिलेक्ट हो गया। ये बातें आपके जर्नलिस्ट, कुछ कुछ जर्नलिस्ट करते हैं, कुछ रिपोर्टर करते हैं, कुछ क्रिकेटर्स करते हैं। सिर्फ इन लोगों का यही काम रह गया और कुछ भी नहीं है। अगर इंडिया से परफॉर्मेंस नहीं अच्छी हुई तो मुझे सिर्फ ये बात बता दो ना, ये रोज टैं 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 चलती रहती है सोशल मीडिया में, उसको निकाल दो, उसने तो आईसीसी के इवेंट में कभी कुछ नहीं किया। भाई 92 का वर्ल्ड कप भी हम जब जीते थे तो हम उस टाइम से लेकर आज दिन तक इंडिया से कोई मैच नहीं जीते, सिवाय एक मैच जीते T20 का। वो भी किसने जितवाया आप लोगों को? वो जो मैच 152 करना था और कोई आउट नहीं हुआ था, बाबर ने और रिजवान ने जितवाया था, वो T20 का मैच आपको उन्हीं दो बंदों ने जितवाया है जिनका आप सबों ने मिलकर बेड़ा गर्क कर दिया। उस T20 को देख के खुश हो के पागल हुए होते हैं सारे कि यार देखिए जी, हमने तो एक T20 हराया हुआ है। तो वो भी उन दोनों की वजह से आप जीते हैं। वो दोनों कौन से नंबर पे खेलते रहे एज अ ओपनर? उन दोनों को बेड़ा गर्क किया क्योंकि वो दोनों बर्दाश्त ही नहीं हो रहे थे हमारे लोगों से और हमारे क्रिकेटर से, क्योंकि हमारे क्रिकेटर्स इनसिक्योर हैं। वो चाहते ही नहीं है कि कोई प्लेयर ऊपर जाए, रन्स करे, क्योंकि बाबर आजम का नाम तो ठीक ठाक बन चुका है। और अब इस दफा भी आप देख लें, पाकिस्तान हो, श्रीलंका हो, कहीं भी हो, इस वर्ल्ड कप में भी हो, जहां वो जाता बैटिंग करने बाबर की आवाजें लगती। तो ये क्रिकेटर्स को, मीडिया के लोगों को पसंद नहीं है। क्यों? क्योंकि क्रिकेटर्स इस वजह से उसकी बैंड बजाते, वो घास नहीं डालता, कुछ को उसने छोड़ा मार के टीम से फारिग किया हुआ। और मीडिया वाले इस वजह से उसको पसंद नहीं करते, उसके खिलाफ जाते, क्योंकि वो इंटरव्यू ही नहीं देता। इस वजह उसके पीछे लगे हुए कि यार हमें इंटरव्यू नहीं देता, देखो इसका कैसे काम करते हैं। अब वही लोग उसके पीछे लगे, बिठा दो, शाहीन को बिठा दो। भाई ठीक है, शाहीन की अगर परफॉर्मेंस नहीं है, उसकी फिटनेस का मसला है, तो आप उसको रेस्ट करवा दो। लेकिन अगर बाबर को आपने लाई इसी काम के लिए है कि यार सेंसिबल खेलो, जो कि मैं जरूर कहता हूं, उसने पिछले मैच में, इंडिया के मैच में बहुत गंदा शॉट खेला है और उसको रोल ही यही दिया गया, भाई थोड़ा सेंसिबल खेलो। अब मुझे एक बात बताएं, वो क्या करे इन सब के लिए? क्योंकि ये सब जितने भी उसके खिलाफ है, ये टोटल पर्सनल हुए में, टोटल पर्सनल हुए में। ठीक है, ये मैं आपको एक चीज बता दूं, ये जिस दिन बाबर आजम ने अगर किसी T20 के मैच में 70-80 रन भी कर दिए ना, 30-35 बॉलों पे भी, ये जो पर्सनल हुए हुए, ये पता क्या बोलेंगे? बच्चों के खिलाफ तो की है इसने। ये किसी हाल में खुश नहीं है, क्योंकि इनके दिलों में, दिमागों में बुग़्ज़ है इसके लिए। ये बाबर आजम के लिए नहीं सोचते। और देखना, सबसे ज्यादा चीखता कौन है? जिसका मीडिया, टीवी से ताल्लुक है, वो लोग सबसे ज्यादा चीखते हैं, क्योंकि उनको वो इंटरव्यू नहीं देता। और उसके साथ, उन लोगों के साथ क्रिकेटर्स मिल जाते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि जी टीवी वालों को अपने साथ रखोगे तो हमारा काम चलता रहेगा, और टीवी वाले कहते हैं क्रिकेटरों को साथ रखोगे हमारा काम चलता रहेगा। ये इस तरीके से बंदर बांट होती है तो इनका काम चलता है। और अब तो सारे टीवी वाले, सारे क्रिकेटर्स यूट्यूब पे बैठे इंडिया के मजे लेते हैं, धज्जियां उड़ाते हैं पाकिस्तान की, इंडिया को खुश करने के लिए। क्योंकि तो वैसे भी वो इंडिया की तारीफें करते थे, अब तो वैसी वर्ल्ड कप है, डॉलर तो डबल आ जाएंगे, पहले कम आते थे अब थोड़े डबल आ जाएंगे। तो वो खुश हैं कि बाबर आजम T20 की टीम में कुछ नहीं कर रहा, हम उसकी धज्जियां उड़ा रहे हैं, हमें बड़ा मजा आ रहा है। मैं क्रिकेट में और मैं टीवी पे, मैं रह के बहुत कुछ सीख चुका हूं, बहुत कुछ देख चुका हूं मैं। जहां पे इनकी मर्जी, इनको किसी चीज की तकलीफ नहीं है, वहां अपनी मर्जी से सच बोलेंगे। जहां इनको पता है कि यहां अगर सच बोला, ठीक है, वहां पे हम फंस जाएंगे, वहां पे हम किधर जाएंगे। जहां पे इन लोगों को ये पता होता है, मैं सबकी बात कर रहा हूं, चाहे क्रिकेटर, चाहे टीवी वाले, मीडिया, जो भी, ठीक है, इनको जहां पता चलता है ना कि हम अब ये कुछ बोलेंगे तो सामने को बुरा लग जाएगा, वहां पे ये दोगली बातें करते हैं कि उसको बुरा ना लगे और हम अपना काम भी चला दें। लेकिन बाबर की तरफ से इनको पता है, हम उड़ाते रहेंगे, धज्जियां उड़ाते रहेंगे, सब कुछ करते रहेंगे, वो कुछ नहीं बोलेगा। और उसके बावजूद मजे की बात यह है कि वो और इनको लिफ्ट ही नहीं कराता, इतना उड़ा चुके हैं उसको, अब फैमिली को उड़ाना रह गया सिर्फ। ठीक है, उसकी तो एक एक चीज को उड़ा चुके हैं, मोटा हो गया है, पतला हो गया है, भागा नहीं जा रहा, स्टांस गलत है, बल्ला सही नहीं है, टेक्निक का मसला है, कैच छोड़ देता है, फलाना कर देता है, ये कर देता है, एक एक चीज तो उसकी उड़ा चुके हैं। सिर्फ घर का मामला रह गया, वहां तक नहीं पहुंच सके, वहां भी पता नहीं कब पहुंचेंगे, मुझे नहीं पता।
جہاں پہ بابر میڈیا میں آنے لگ گیا سب سیٹ ہو جائیں گے. یہی بابر بابر ہوتی رہے گی, یہی بابر بابر ہوتی ہے. وہ جی کیا پلیئر ہے, کیا پلیئر ہے. میں تو دیکھا ہوا نا میں نے سب کچھ. اب مجھے حیرت ہی ہوتی ہے, کچھ لوگ جو بابر کو سپورٹ کر رہے تھے وہ انڈیا کے میچ کے بعد وہ بھی پیچھے پڑ گئے. نکالو جی اس کو, نکالو بھائی, نکال دو. بابر کو بھی ڈراپ کر دو, شاہین کو بھی ڈراپ کر دو ڈراپ بھائی. اگر نہیں پرفارمنس مائک ایسن چاہتے ہیں, یہ سلمان چاہتے ہیں, نہیں پرفارمنس تو ڈراپ کر دو. سلمان کی اپنی کون سی پرفارمنس ہے, ابھی تک تو اس نے بھی کچھ نہیں کیا ہوا. سائم نے کیا کیا ہوا ہے, بس صاحبزادہ فرحان نے 2 میچز میں رن کیے ہیں, انڈیا کے میچ میں کچھ نہیں کیا. باقی کس نے کیا کیا ہوا ہے, تو کر دو. تو پھر ہمت ہے, تپڑ ہے, تو پھر سپر 8 میں بھی اس کو ڈراپ کرو. سیمی فائنل میں جاتی ہے ٹیم, فائنل میں جاتی ہے, ایک میچ مت کھلاؤ پھر اگر ڈراپ کرنا ہے تو. بھائی اگر آپ نمیبیا کے میچ میں اس کو ڈراپ کرتے ہیں, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ڈراپ کر رہے ہیں, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سیشن دیکھا وہاں نظر آتا ہے کوئی حالات نہیں لگ رہے ڈراپ کرنے کے. تو اگر ڈراپ کرنا ہے تو بس ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو پتا چل گیا کہ نہیں یار اب ان کی کوئی کرکٹ نہیں باقی, ان کو ڈراپ کر دو, ختم ہوگی بات. تو پھر جھجک کس چیز کی ہے, کون روک رہا ہے, پھر کیوں جھجک ہے, ڈراپ کر دو. اچھا ہے آپ کے پاس فخر زمان کو موقع مل جائے گا, 3 میچز سے باہر بیٹھا ہوا ہے, جو ہم کہہ بھی رہے ہیں اس کو کھلاؤ. خواجہ نافع کو موقع مل جائے گا, سلمان مرزا کو موقع مل جائے گا جس نے پہلے میچ بہت اچھی بالنگ کی. تو موقع مل جائیں گے آپ کے پاس, وہ لڑکے آ جائیں گے جس پہ سب کو ٹرسٹ ہے. میڈیا کے کرکٹرز کو ٹرسٹ ہے, یوٹیوبر کے کرکٹرز کو ٹرسٹ ہے, ٹی وی والوں کو ٹرسٹ ہے, کھلا لو ان کو. یہ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, یہ صرف خوش ہیں کہ بابر اور رضوان کو ٹیم سے باہر کرو. ٹیم ہارے جیتے کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹیم, میں آپ کو بتاؤں, ایشیا کپ جب ہارے تھے, ٹھیک ہے, اس میں کون سا بابر اور رضوان تھے. کتنوں نے سلمان آغا کے اوپر باتیں کی تھی, کتنوں نے مائک ایسن پہ باتیں کی تھی, کتنوں نے کیا بول دیا تھا کہ جی کیا ہو گیا. بابر ٹیم میں بھی نہیں تھا, اس کے بعد بھی ذکر ہو رہا تھا. یہ وہی لوگ جو اس کی دھجیاں اڑاتے ہیں وہی کہہ رہے تھے اس کو ٹیم میں ہونا چاہیے تھا, اس کنڈیشن میں تو بابر کو ہونا چاہیے تھا. کیوں ہونا چاہیے تھا جب آپ لوگ چاہتے ہی نہیں ہیں. آپ لوگ دوغلے لوگ ہو, آپ لوگ چاہتے ہو سارے کہ وہ ٹیم میں ہو, ہم اس کی دھجیاں اڑائیں اور ہمارے نوٹ بنے. کیونکہ اس وقت پاکستان ٹیم میں اس سے بڑا سٹار ہی کوئی نہیں ہے. بے شک وہ رن بھی نہیں کر رہا, کچھ بھی نہیں کر رہا, پھر بھی سٹار ہے. اب یہ اللہ کو پتا ہے کہ وہ کیوں سٹار ہے, کس لیے اللہ اس کو عزت دیتا. وہ تو کرتا کچھ بھی نہیں رہا, یہ تو سب کو پتا ہے, مجھے بھی پتا کچھ نہیں کر رہا. میں اس کا اس وجہ سے ساتھ دیتا ہوں کہ مجھے پتا ہے یہ سارے غلط کر رہے ہیں, سب کو دلوں میں بغض ہے اس کے لیے, میں اس لیے اس کا ساتھ دیتا ہوں. میرا کوئی چاچا ماما تایا نہیں, کوئی میرا کوئی رشتہ دار نہیں ہے وہ. میں صرف سپورٹ کر رہا ہوں کہ اس کے ساتھ کھلے عام زیادتی ہو رہی ہے, وہ اور رضوان دونوں. سمجھ آ گئی. پچھلے میچ میں رن کیے 46, اس پہ باتیں شروع ہوگی. 32 کیے جی, 46 بچہ کے خلاف, باقی کیا تیر مار رہے تھے جی. تو کسی حال میں خوش نہیں ہے, ٹھیک ہے بھائی. میرے حساب سے آپ کی 1 یا 2 چینجنگز ہونی چاہیے میرے حساب سے. اگر آپ شاہین کو ریسٹ کرواتے ہیں تو سلمان مرزا کو لے آئیں. میرے حساب سے شاداب کو آپ ریسٹ کروا دیں, خواجہ نافع کو لے آئیں. اسپنرز بھرے پڑے ہیں آپ نے, ٹھیک ہے. فہیم اشرف بھی ہوگا, سلمان مرزا بھی آ جائے گا, عثمان طارق بھی ہوگا, ابرار بھی ہوگا, سائم بھی ہوگا, ٹھیک ہے, نواز بھی ہوگا, سلمان, خود آپ کے پاس اسپنر بھرے پڑے ہیں. شاداب ڈراپ ہو جائے گا کوئی مسئلہ نہیں. بابر کی بات میں اس وجہ سے نہیں کر رہا, میں تو چاہتا ہوں میرے اوپر ہو تو میں تو اس کو 3 نمبر پہ بیٹنگ کراؤں, سلمان کو 4 پہ کر دوں. میرے بس میں تو میں تو یہ کروں, اور میرے بس میں ہو تو میں تو پوری ٹیم ہی بدل دوں. یہ ورلڈ کپ ختم ہو جائے اس کے بعد میں آپ کو پوری ٹیم اپنی بنا کے دکھاؤں گا, یا کوئی پتہ نہیں ورلڈ کپ کے دوران ہی میں اپنی پوری ٹیم آپ کو بنا کے بتا دوں کہ فیوچر میں اگر T20 کی ٹیم ہو تو اس میں کون کیپٹن ہونا چاہیے, کون کون پلیئر ہونا چاہیے. میری تو ٹیم ہی بالکل چینج ہے. اس میں سے تو پتہ نہیں کتنے لڑکے ہوں گے یا نہیں ہوں گے. تو بابر کو رکھے, آپ کو ضرورت پڑے گی, یہی سوچ کے اس کو رکھ لیں. چلو یار چھوٹے میچ میں رن کرتا ہے نا, بچوں کے خلاف رن کرتا ہے, وہی کر دو, اس کو کھلاؤ. کیونکہ ہمیں اپنی بیٹنگ کا کچھ پتہ نہیں ہے. صاحبزادہ کس ٹائم آؤٹ ہو جائے گا, سائم کس ٹائم آؤٹ ہو جائے گا, سلمان کس ٹائم آؤٹ ہو جائے گا, یہ اوپر کے 3 جو پلیئر ہیں ان کا کچھ پتہ نہیں ہے کس ٹائم بھی آؤٹ ہو جائیں گے. جیسے وہ کھیل رہے ہیں, لگ گئے تو آؤٹ. ورنہ کہنے کا مقصد زیادہ چینجنگز نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ ہر چھوٹی ٹیم ہر بڑی ٹیم کو وقتہ ڈال رہی ہے. چاہے اسکاٹ لینڈ ہو, چاہے نیپال ہو, چاہے نیدرلینڈ ہو, چاہے USA ہو, چاہے اٹلی ہو, کوئی سی بھی ٹیم ہو, چاہے UAE ہو, ہر کسی نے آدھے میچ میں وقتہ ڈالا ہوا ہے. تو بھائی ایک دم سے 3-4 چینجنگ آپ کر لیں, ٹھیک ہے, وہ کہیں الٹا نہ ہو جائے, ٹھیک ہے. تو زیادہ چینجنگز کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. باقی سلمان آغا صاحب کپتان ہیں, مائک ایسن صاحب ہیڈ کوچ ہیں, ان کو زیادہ پتہ ہے انہوں نے کیا کرنا ہے. باقی ہم جو ایڈوائز دے سکتے ہیں ہم دیتے ہیں, باقی ان لوگوں کی اپنی مرضی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.